तालीमुल इस्लाम का चौथा हिस्सा में मैंने पिछली वीडियो में सबक नंबर 42 के अंदर ज़कात के मसारिफ़ का बयान आपको पढ़ा दिया। ठीक है, इंशाल्लाह आज की वीडियो में सबक नंबर 43 के अंदर सदक़ाए फ़ित्र का बयान पढ़ेंगे। ये हमारा लास्ट सबक रहेगा। ठीक है, तालीमुल इस्लाम का चौथा हिस्सा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आप हमारे शाकिर एकेडमी को कुछ खुशी से देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में अकाउंट नंबर दे दिया है और आप स्क्रीन में भी अकाउंट नंबर IFSC कोड और नाम देख रहे हैं। आप खुशी से देना चाहें दे सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें, लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदक़ाए फ़ित्र का बयान। सवाल, सदक़ाए फ़ित्र किसे कहते हैं? जवाब, फ़ित्र के माने रोज़ा खोलने या रोज़ा ना रखने के हैं। खुदा ताला ने अपने बंदों पर एक सदक़ा मुकर्रर फरमाया है कि रमज़ान शरीफ के ख़त्म होने पर रोज़ा खुल जाने की खुशी और शुक्रिया के तौर पर अदा करें, उसे सदक़ाए फ़ित्र कहते हैं। और इसी रोज़ा खोलने की खुशी मनाने का दिन होने की वजह से रमज़ान शरीफ के बाद वाली ईद को ईदुल फ़ित्र कहते हैं। सवाल, सदक़ाए फ़ित्र किस शख्स पर वाजिब होता है? जवाब, हर मुसलमान आज़ाद पर, जबकि वो बक़द्रे निसाब माल का मालिक हो, सदक़ाए फ़ित्र वाजिब है। सवाल, सदक़ाए फ़ित्र वाजिब होने के लिए जो निसाब शर्त है वो वही निसाबे ज़कात है जो बयान हो चुका या कुछ फ़र्क है? जवाब, निसाबे ज़कात और निसाबे सदक़ाए फ़ित्र की मिक़दार तो एक ही है। मसलन 54 तोला 2 माशा चांदी या उसकी कीमत, लेकिन निसाबे ज़कात और निसाबे सदक़ाए फ़ित्र में ये फ़र्क है कि ज़कात फ़र्ज़ होने के लिए तो चांदी या सोना या माले तिजारत होना ज़रूरी है और सदक़ाए फ़ित्र वाजिब होने के लिए इन 3 चीज़ों की खुसूसियत नहीं, बल्कि उसके निसाब में हर किस्म का माल हिसाब में ले लिया जाता है। हाँ, हाजत असलिया से ज़ायद और कर्ज़ से बचा हुआ होना दोनों निसाबों में शर्त है। बस अगर किसी शख्स के पास उसके इस्तेमाल के कपड़ों से ज़ायद कपड़े रखे हुए हों या रोज़मर्रा की ज़रूरत से ज़ायद तांबे, पीतल, चीनी वग़ैरह के बर्तन रखे हों या कोई मकान उसका खाली पड़ा है और किसी किस्म का सामान और असबाब है और उसकी हाजत असलिया से ज़ायद है और उन चीज़ों की कीमत निसाब के बराबर या ज़्यादा है तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं, लेकिन सदक़ाए फ़ित्र वाजिब है। सदक़ाए फ़ित्र के निसाब पर साल भर गुज़रना भी शर्त नहीं।
بلکہ اسی روز نصاب کا مالک ہوا ہو تو بھی صدقہ فطر ادا کرنا واجب ہے۔ سوال: صدقہ فطر کس کس کی طرف سے دینا واجب ہے؟ جواب: ہر مالک نصاب شخص پر اپنی طرف سے اور اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے صدقہ فطر دینا واجب ہے، لیکن نابالغوں کا اگر اپنا مال ہو تو ان کے مال میں سے ادا کریں۔ سوال: مشہور ہے کہ جس نے روزے نہیں رکھے اس پر صدقہ فطر واجب نہیں، یہ صحیح ہے یا غلط؟ جواب: غلط ہے، بلکہ ہر مالک نصاب پر واجب ہے، خواہ روزے رکھے ہوں یا نہ رکھے ہوں۔ سوال: صدقہ فطر واجب ہونے کا وقت کیا ہے؟ جواب: عید کے دن صبح صادق ہوتے ہی یہ صدقہ واجب ہوتا ہے، پس جو شخص صبح صادق سے پہلے مر گیا اس کے مال میں سے صدقہ فطر نہیں دیا جائے گا، اور جو بچہ صبح صادق سے پہلے پیدا ہوا ہو اس کی طرف سے ادا کیا جائے گا۔ سوال: اگر صدقہ فطر عید کے دن سے پہلے رمضان شریف میں دے دیں تو جائز ہے یا نہیں؟ جواب: جائز ہے۔ سوال: صدقہ فطر ادا کرنے کا بہتر وقت کیا ہے؟ جواب: عید کے دن عید کی نماز کو جانے سے پہلے ادا کرنا بہتر ہے، اور نماز کے بعد ادا کریں تو یہ بھی جائز ہے، اور جب تک ادا نہ کرے اس کے ذمے واجب الادا رہے گا، چاہے کتنی ہی مدت گزر جائے۔ سوال: صدقہ فطر میں کیا کیا چیز اور کتنی دینا واجب ہے؟ جواب: صدقہ فطر میں ہر قسم کا غلہ اور قیمت دینا جائز ہے۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ اگر گیہوں یا اس کا آٹا یا ستو دیں تو فی آدمی 2.25 سیر دینا چاہیے۔ سیر سے مراد انگریزی روپے سے 80 روپے کا وزن ہے، اور جو یا اس کا آٹا یا ستو دیں تو 3.5 سیر دینا چاہیے، اور اگر جو اور گیہوں کے علاوہ اور کوئی غلہ مثلاً چاول، باجرہ، جوار وغیرہ دیں تو 2.25 سیر گیہوں کی قیمت یا 3.5 سیر جو کی قیمت میں جس قدر وہ غلہ آتا ہو اتنا دینا چاہیے، اور اگر قیمت دیں تو 2.25 سیر گیہوں یا 3.5 سیر جو کی قیمت دینی چاہیے۔ سوال: ایک آدمی کا صدقہ فطر ایک ہی فقیر کو دے دینا یا تھوڑا تھوڑا کئی فقیروں کو دینا بھی جائز ہے؟ جواب: کئی فقیروں کو بھی دینا جائز ہے، اسی طرح کئی آدمیوں کا صدقہ فطر ایک فقیر کو بھی دینا جائز ہے۔ سوال: صدقہ فطر کن لوگوں کو دینا چاہیے؟ جواب: جن لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز ہے انہیں صدقہ فطر دینا بھی
جائز ہے، اور جن لوگوں کو زکوٰۃ دینا ناجائز ہے انہیں صدقہ فطر دینا بھی ناجائز ہے۔ سوال: جن لوگوں پر صدقہ فطر واجب ہے وہ زکوٰۃ یا صدقہ فطر لے سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب: نہیں لے سکتے، اور کوئی فرض یا واجب صدقہ ایسے لوگوں کو لینا جائز نہیں جن کے پاس صدقہ فطر کا نصاب موجود ہو۔ تعلیم الاسلام کا چوتھا حصہ ختم ہوا۔ تو یہ ہمارا سبق نمبر جو ہے 43 پورا ہو چکا، ٹھیک ہے۔ تو ملتے اگلی ویڈیو میں کوئی اور نئے کتاب کے ساتھ اور کوئی اور نئے ٹاپک کے ساتھ، اور اگر آپ کو شاکر اکیڈمی کو خوشی سے کچھ دینا چاہتے ہیں تو آپ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہاں، اگر آپ دیں گے تو آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کو اس پہ اسکرین شاٹ بھیج دینا ہے 93 18 42 83 00 پر، 93 18 42 83 00 پر۔ اس پر آپ واٹس اپ کر سکتے ہیں اسکرین شاٹ۔ تو ملتے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔